बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92@8 विद सादिया अफसार। नाज़रीन, इस वक्त मुल्क भर में ज़िमनी इंतखाबात का मौसम है। आज अभी थोड़ी देर पहले कुछ नताइज सामने आए हैं। NA-221 ज़िमनी इंतखाब जो कि थरपारकर में हुआ, और अभी तक जो गैर हतमी गैर सरकारी नताइज हैं उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वहाँ पर लीड कर रही है और PTI जो है वो दूसरे नंबर पर है। लेकिन इस वक्त भी आज पूरा दिन जो मौज़ूए बहस बना रहा वो कल के ज़िमनी इंतखाबात और ख़ुसूसी तौर पे जो डस्का में हुआ उस पे अभी भी डिस्कशन जारी है। आज हमने देखा कि दोनों अतराफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज भी डस्का पहुंचे। आज मरियम साहिबा ने वहाँ पर बात भी की। कल भी उन्होंने बाकायदा तौर पे कहा था कि 22-23 पोलिंग स्टेशंस नहीं बल्कि पूरे हलके में दोबारा से पोलिंग जो है वो होनी चाहिए। और अभी आपने प्रोग्राम के आगाज़ में जो उनका शॉट सुना, उन्होंने कहा कि हम उस वक्त तक नताइज नहीं मानेंगे जब तक ये यकीन ना हो जाए कि वोट चोरी अब होना बंद हो गया है। तो इस चीज़ को इंटरप्रेट जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा कर रहे हैं वो इस तरीके से कर रहे हैं कि आप दूसरी जगह पर वज़ीराबाद में जहाँ आप इलेक्शन जीते हैं, जहाँ आप नौशहरा में इलेक्शन जीते हैं, वहाँ पर तो आप उस चीज़ को मान रहे हैं, लेकिन यहाँ पर आप तैयार नहीं हैं इस चीज़ को मानने के लिए कि PMLN यहाँ पर शिकस्त जो है वो उठा चुकी है। लेकिन अगर हम थोड़ा सा कंपैरिजन देखें चारों कॉन्स्टिट्यूएंसीज़ का जहाँ पर कल इंतखाबात हुए हैं, पहले अगर हम बात करें NA-75 सियालकोट की, ऑब्वियसली जिस पर सबसे ज़्यादा इस वक्त इशू बना हुआ है, और 2018 में क्या सिचुएशन थी, यहाँ पर तकरीबन 1,01,617 वोट्स जो हैं वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने हासिल किए थे। इनके MNA थे इफ्तिखार हसन शाह साहब। उनके इंतकाल के बाद ये नशिस्त खाली हुई थी और उनकी साहबजादी नौशीन इफ्तिखार ने कंटेस्ट किया। जो कल तक के नताइज सामने आए थे वहाँ पर 97,588 वोट्स जो थे वो नौशीन इफ्तिखार साहिबा के थे। और दूसरी तरफ 2018 में अली असजद मलिह साहब भी ये कंटेस्ट कर रहे थे उनके अगेंस्ट, और 61,432 वोट्स उन्होंने 2018 में हासिल किए थे। लेकिन कल जो नताइज सामने आए हैं, और ऑब्वियसली ये कंप्लीट नताइज नहीं है, नताइज रोक दिए गए हैं। कल तक तमाम अतराफ से यानी PTI भी और PMLN दोनों ही दावेदार थे कि वो फतह याब हुए हैं। इनकी जो लीड है, जो वोट्स हासिल किए थे 2018 में अली असजद मलिह साहब ने, और कल जो हासिल किए हैं वो बढ़ गए हैं। 94,541 वोट्स कल उन्होंने हासिल किए। आज अली असजद मलिह साहब जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो उन्होंने ये भी बताया कि 2018 में PTI बटी हुई थी यहाँ पर, और अभी हम सब ने मिल के ये इलेक्शन PTI के तमाम हलकों ने इकट्ठे होकर, तमाम बिरादरियों ने वहाँ पर डस्का में इकट्ठे होकर ये इलेक्शन कंटेस्ट किया है, इसलिए उन्होंने कहा कि उनकी लीड बढ़ चुकी है। सो ये वो इलेक्शन है जिसके ऊपर सवालिया निशान है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने खुद कल प्रेस रिलीज़ निकालते हुए ये बात की कि इसको जो मुश्तबा ख़बरें आई हैं उस हवाले से 23 पोलिंग स्टेशंस की नताइज जो हैं वो रोक दिए गए हैं। दूसरी हम बात करें NA-45 कोरम एजेंसी की, जहाँ पर 2018 में JUIF के कैंडिडेट उन्होंने जो है वो फतह हासिल की थी। 16,353 वोट्स जो हैं हासिल किए थे यहाँ कोरम एजेंसी में JUIF के कैंडिडेट ने, और यहाँ पर जो PTI के सैयद जमाल साहब थे उन्होंने 13,601 वोट हासिल किए। और अगर हम आपको बताएं 2021 यानी कल जो इलेक्शन हुआ, बाई इलेक्शन हुआ, उसमें PTI के वोट्स बढ़ गए, 13,601 से 16,911 वोट्स हुए, और JUIF के वोट्स कम होकर 15,761 रह गए। तो ये कोरम एजेंसी के सूरत हाल थी। फिर PP-51 गुजरांवाला की अगर हम बात करें तो वहाँ पर PMLN जो कि 2018 में जीती थी, 59,343 वोट्स उन्होंने हासिल किए थे। PTI के कैंडिडेट थे शबीर अकरम, उन्होंने 16,392 वोट्स हासिल किए थे। जबकि कल यहाँ से PMLN जीती ज़रूर, लेकिन उनका वोट बैंक जो है वो कम हो गया पिछले इलेक्शन के मुकाबले में। 53,903 वोट्स हासिल किए बेगम तलत महमूद ने, और वो यहाँ से जीती। जबकि PTI जो पिछले इंतखाबात में 16,000 तकरीबन कुछ वोट हासिल कर चुकी थी, कल उन्होंने यहाँ पर 48,484 वोट्स हासिल किए हैं। यानी पिछले इंतखाबात के मुकाबले में यहाँ नंबर उनका बढ़ा है, वोट बैंक जो है वो बढ़ा है।
नौशहरा की अगर बात करें अगेन, जो कि बहुत बड़ा अपसेट था पीटीआई के लिए, सिर्फ और सिर्फ इस वजह से कि परवेज़ खटक के भाई लियाकत खटक इस चीज़ पर नाराज़ थे कि उनके बेटे को ये टिकट नहीं दिया गया था और उन्होंने खुलकर यहाँ पर पीएमएलएन के कैंडिडेट को सपोर्ट किया था। पिछले इंतखाब में यहाँ पर पीटीआई जीती थी 24,000 वोट लेकर, और इख्तियार वली साहब जो कि पीएमएलएन के कैंडिडेट थे उन्होंने 13,000 वोट हासिल किए। और कल के इंतखाबात में हम देखें तो क्योंकि पीटीआई की ये इस ग्रुप ने लियाकत खटक और उनके बेटे ने सपोर्ट किया था इख्तियार वली साहब को, तो उनके वोट बढ़ गए, 21,122 वोट्स लेकर वो जीते। और पीटीआई के यहाँ पर वोट कम हुए, जो कि पिछले इलेक्शन में 24,823 थे और कल 17,023 वोट्स जो हैं वो पीटीआई के मियां उमर साहब को पड़े। तो ये तो इन 4 हलकों की सूरत हाल थी। डस्का में ही जो कुछ हो रहा है, सबसे पहले तो उसी से आज बात का आगाज़ करेंगे। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमाए पीएमएलएन के। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमाए पीटीआई की, प्रोविंशियल मिनिस्टर फॉर हेल्थ। और सेनेटर बहरामंद तंगी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। आप तीनों को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, सबसे पहले तो मैं आप ही से जानना चाहूँगी कि अब क्योंकि आज मरियम नवाज साहिबा ने रीपोलिंग का मुतालबा किया है, आप लोग ये कह रहे हैं कि अली असजद मली साहब वहाँ से जीत चुके हैं और उनका नोटिफिकेशन फौरी तौर पर इलेक्शन कमीशन को जारी करना चाहिए। इलेक्शन कमीशन नताइज रोक चुका है ऑलरेडी। सो अब आप लोग क्या तरीका कार इख्तियार कर रहे हैं? क्या बाकायदा तौर पर इलेक्शन कमीशन को लिख रहे हैं? अली असजद मली साहब को आप कहते हैं कि जी वो जीत गए हैं, दूसरी तरफ पीएमएलएन जो है वो अपने कैंडिडेट के हवाले से यही दावा हमें करती दिखाई दे रही है। देखिए, मेरा ख्याल है सादिया, बहुत मेहरबानी कि यू स्टार्टेड ऑफ विद मी। इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि ये सवाल मैं बाकियों से भी पूछना चाहूँगी। इलेक्शंस हुई हैं, इलेक्शंस के नताइज सामने आए हैं, आपके पीपल पार्टी सिंध में जीती है, कोई रौला पड़ा नहीं उसके ऊपर। मतलब द थिंग्स आर दिस कि जहाँ तो जीत हो जाए वहाँ कोई शोर नहीं है। नौशहरा के अंदर इस वक्त नून लीग का कैंडिडेट जीता है और आपके सामने उसकी एनालिसिस भी हुई और पता चला कि क्यों हुआ है। मुझे ये समझ नहीं आती कि ये चीज़ कितनी मुश्किल है नून लीग के लिए कबूल करना कि आपकी वोट बैंक जो है वो कम हो रहा है। और उस बात की मैं खुद आई एम सिटिंग देयर एज अ सिटिंग एग्जाम्पल टू इट। मैंने पहली दफ़ा इलेक्शन लड़ा ना जब नवाज शरीफ के सामने, तो ये जो सारे एतराज़ात आज सामने आ रहे हैं, मैं आपको इसकी थोड़ा सा हिस्ट्री बताती चलूँ। 2013 में मैंने इलेक्शन लड़ा, इनकी कभी ख्याल नहीं भी उस रौले के अंदर मुझे पता है कि मेरे साथ कितनी ज़्यादतियाँ हुई। मैं इलेक्शन कमीशन के पास गई, मैंने एक जगह जाके एक प्रिजाइडिंग अफसर के हाथ से 30 आइडेंटिटी कार्ड पकड़े इकट्ठे। मैंने असिस्टेंट कमिश्नर को बुलाया और उसको कहा कि ये इनके हाथों से मैंने लिए। उन्होंने मुझे आगे से, उनका रवैया यह था कि आप लोग सवाई शोर मचाने के और कुछ नहीं करते, ये लोग भूल गए हैं कार्ड्स। वो जो प्रिजाइडिंग अफसर था वो नजर नहीं मिला पा रहा था मुझसे, बिकॉज मैं उसको बड़ी अच्छी तरह जानती थी। ही वॉज अ टीचर, मेरे साथ वह सलाम दुआ थी उसकी, वो मेरी तरफ नजर नहीं मिला रहा था। मैं वो लेके रिटर्निंग ऑफिसर के पास गई तो आप सोचेंगी कि रिटर्निंग ऑफिसर ने मुझे पहचानने से इनकार कर दिया। इस इलेक्शन में तहरीके इंसाफ हैज प्लेड अ पॉजिटिव रोल। हम एतराज जरूर कर रहे हैं, हम भी एहतजाज जरूर कर रहे हैं, लेकिन जो हमारे साथ हो चुका है, प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स यही बातें करते हैं होने देंगे कि उनको जबरदस्ती बिठा लिया गया गाड़ी में, कहीं लेकर चले गए, बैग नताइज चेंज करने की कोशिश की। सादिया, इस वक्त इलेक्शन कमीशन हैज गिवन अ स्टेटमेंट। मैं उस कमीशन को मैं तो शुक्र कर रही हूं कि इलेक्शन कमीशन शुड बी स्ट्रांग इनफ, और उस इतना मजबूत उसको हो जाना चाहिए कि किसी से इन्फ्लुएंस ना हो। तभी तो हम कहते हैं कि इलेक्शन के अंदर रिफॉर्म्स नहीं लाएंगे, इलेक्शन के हालात बेहतर नहीं करेंगे, तो हर मर्तबा आपका इलेक्शन में तनाज़ा होगा। अब मरियम बीबी ने तो तकरीर दे दी, पहली दफा मेरे 55,000 वोट आए। दूसरी मर्तबा जब इनकी वालदा के खिलाफ मैंने इलेक्शन लड़े थे तो आप तनासुब जो था वह बढ़ गया था, मेरे 47,000 थे, इनकी वालदा के 61,000 थे। तीसरी दफा जब मैंने इलेक्शन लड़ा तो मेरे 1,06,000 वोट हुए। आप नून लीग को ये बात समझनी चाहिए कि हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि थिंग्स शुड बी फेयर एंड स्क्वायर। हमने तो अब जो एतराज या एहतजाज है आपका
اور جو ہمارا ہے برابر چل رہا ہے نا اس وقت. لیٹ دی الیکشن کمیشن ڈیسائیڈ اباؤٹ اٹ. الیکشن کمیشن کو ہم بھی کہہ رہے ہیں, آپ بھی کہہ رہے ہیں, بالکل الیکشن کمیشن ڈیسائیڈ کرے گا. آپ ایگزیکٹلی آپ کہتے ہیں علی حضرت منی صاحب جو ہیں وہ جیتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ نوشین افتخار صاحبہ جو ہیں وہ جیتی ہیں, الیکشن کمیشن نے نتائج روک دیے ہیں. طارق فضل چودھری صاحب, اب آپ لوگ کہتے ہیں کہ ری پولنگ ہو, 22-23 پولنگ سٹیشنز نہیں پورے حلقے میں ری پولنگ ہو, اور دوسری طرف پی ٹی آئی یہ کہتی ہے کہ جی ہمارا کینڈیڈیٹ جیت چکا ہے تو نتائج روکے نہ جائیں بلکہ فوری طور پہ ان کو نوٹیفائی کیا جائے. تو یہ معاملہ اگین اوبیسلی الیکشن کمیشن کے ہاتھ میں ہی ہے, بٹ کیا جس طرح آپ لوگ کلیم کر رہے ہیں کہ بڑی خوشگوار حیرت آپ لوگوں کو ہوئی الیکشن کمیشن کے سٹانس پر اور انہوں نے نتائج روکے اور انکوائری کی بات کی, یہ پورا ہوتا بھی آپ کو دکھائی دے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. دیکھیں 2-3 باتیں جو ڈاکٹر صاحبہ نے فرمائی ہیں میں عرض کرنا چاہتا ہوں جی, کہ انہوں نے کہا کہ جہاں جہاں نون لیگ جیتی ہے وہاں تو انہیں کوئی اعتراض نہیں ہے. بات یہ نہیں ہے کہ کون کہاں سے جیتا ہے. اس مخصوص نشست کے اوپر جس انداز سے میں یہ کہوں گا کہ ریاست کی طاقت کو استعمال کیا گیا نتائج بدلنے کے لیے, ووٹر کو انفلوئنس کرنے کے لیے, اس کے بارے میں نون لیگ کیا کہتی ہے اس کو تو سائڈ پہ رکھیں. خود الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جو پریس ریلیز ہے وہ پڑھ لیں. میں سمجھتا ہوں کہ وہ اگر پولیس کو دی جائے تو وہ موجودہ حکومت پہ اور خاص طور پہ پنجاب حکومت پہ سیدھی ایف آئی آر ہے کہ چیف الیکشن کمشنر جن کے پاس اپنی ذاتی تو کوئی فورس نہیں ہوتی کہ وہ حلقوں کے اندر جا کے الیکشن کروائیں اور خود الیکشن کمیشن کا عملہ وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو مینٹین کرے. یہ کام کرنا ہوتا ہے آپ کی جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے, جو آپ کی صوبائی حکومت ہے اس کے انڈر ہے. اب چیف الیکشن کمشنر صاحب کا جو پریس ریلیز ہے وہ کیا کہہ رہی ہے کہ تمام ایڈمنسٹریشن کے لوگ غائب, آپ کے 20 پریزائڈنگ آفیسر جو ہیں وہ غائب, رابطے سے ہی ختم ہو گئے. اچھا اتنا آپ یہ کہیں کہ مذاق خیز اس کا جواز پیش کیا گیا کہ جی دھند پڑ گئی تھی. بھائی دھند پڑنے سے کیا ان سب کے موبائل بند ہو گئے؟ ادھر وہاں پولیس ہوتی ہے ان کے موبائل بند ہو گئے, آپ کے دیگر میجسٹریٹس ہوتے ہیں, بہت زیادہ عملہ ہوتا ہے وہاں پہ, سب کے موبائل ہی بند ہو گئے, سارے غائب ہو گئے. کس نے انہیں اغوا کر لیا؟ اس کے بعد الیکشن کمیشن کی پریس ریلیز کہہ رہی ہے کہ رات 3 بجے چیف سیکرٹری سے بات ہوئی جو کہ صوبے کا ایک سب سے بڑا ایگزیکٹو آفیسر ہوتا ہے جی, اس کے بعد وہ ان اویلیبل ہو گئے. اس کے بعد جناب انہوں نے بھی اپنے آپ کو ان اویلیبل کر لیا. یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ کس سے آپ مذاق کر رہے ہیں اور کتنے سنجیدہ طریقے کے ساتھ آگے ان کے جو ترجمان ہیں وہ ٹی وی بٹ کیا ویسے ڈاکٹر صاحب یہ ٹھیک ہے چودھری صاحب یہ مجھے بتائیں کہ کیا پہلے کبھی ایسے نہیں ہوا کہ پریزائڈنگ آفیسرز, کیونکہ کل ہی ہم بات کر رہے تھے پروگرام میں کہ 2016 میں جو ضمنی الیکشن تھا جہلم میں فواد چودھری صاحب کا, انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ جی پریزائڈنگ آفیسرز صبح پہنچے تھیلے اٹھا کے اور انہوں نے کہا کہ میرے پاس اس کو بوائیکاٹ کرنے کے علاوہ اب کوئی اور چارہ نہیں ہے. تو ماضی میں بھی پریکٹسز ہم نے دیکھی ہیں اسی طریقے سے پریزائڈنگ آفیسرز کی طرف سے. دیکھیں کسی حلقے میں اگر اس طرح کی کوئی دھاندلی اگر کی گئی ہے, دھاندلیاں ظاہر ہے ماضی میں الیکشنز میں ہوئی ہیں تو وہ قابل مذمت بھی ہے جو آپ مثال دے رہی ہیں, لیکن اب مجھے اس کی تفصیل نہیں پتہ اس لیے میں اس پہ اس طرح کی بات نہیں کر سکوں گا. لیکن اگر میں سمجھتا ہوں چلیں جی صبح بھی آئیں, مان لیتے ہیں جی چلیں. دیکھیں ایک قانون ہے کہ پولنگ والے دن اگر مثال کے طور پہ کسی جگہ کے اوپر ووٹ کاسٹ ہو رہے ہیں اور وہ آہستہ آہستہ ہو رہے ہیں, کاسٹنگ سلو ہے اور 5 بجے تک کا ٹائم ہے, اب 5 بجے کے وقت 1000 بندہ پولنگ اسٹیشن کے اندر جمع ہو جاتا ہے کہ جی میں نے ووٹ ڈالنے اور وہ ووٹر ہیں. اب ساری رات لگ جائے لیکن پریزائڈنگ آفیسر وہ سارے ووٹ ڈلوانے کا پابند ہے. ٹائم ختم ہو گیا 5 بجے لیکن جو پولنگ اسٹیشن کے حدود میں ووٹر آ گئے, اچھا رات لگ گئی جی آپ کی گنتی میں کوئی تاخیر ہو گئی, جھگڑا ہو گیا, آپ کی کاؤنٹنگ بند ہو گئی, یہ سارے عوامل ہیں, یہ سارے عوامل ہیں لیٹ ہو لیکن رابطے سے ہی آؤٹ ہو گئے. اس کا کیا مطلب ہے؟ رابطہ تو نہیں ٹوٹتا نا, عملے کا رابطہ ختم ہو گیا, ایڈمنسٹریشن کا رابطہ ختم ہو گیا. چلیں بالکل صحیح. اب یہ تو obviously انکوائری کی بات جو کر رہے ہیں, میں اسی لیے پوچھ رہی ہوں کہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ ہو بھی پائے گا کہ رابطے کیسے ختم ہو گئے؟
बकौल शाहिद खाकान अब्बासी, कोई कहता है नींद आ गई, कोई कहता है कि जी चश्मा गुम हो गया, तो ये चीज़ें पता चलनी चाहिए कि ऑब्वियसली हुआ क्या था। अब सेनेटर बहरमन तंगी साहब, सवाल मेरा फिर वही है कि इलेक्शन कमीशन के हवाले से आप सभी लोग तारीफ़ कर रहे हैं कि हम हमेशा ही कहते थे कि बिल्कुल ही एक स्पाइनलेस इदारा है, कुछ नहीं करते हैं, और अगर ये फर्स्ट टाइम उन्होंने इस तरीके से किया है कि एटलीस्ट इंक्वायरी की बात कर रहे हैं, और उन्होंने खुद कहा है कि वो नाम लेकर उन्होंने बताया कि किन किन लोगों से राब्ते किए, नहीं हो पाए, और 23 पोलिंग स्टेशन से या 20 पोलिंग स्टेशन से शिकायत भी आई। सो ये वाकई मंतकी अंजाम तक पहुंच पाएगा मामला? आपको लगता है इंक्वायरी हो पाएगी या सिर्फ और सिर्फ प्रेस रिलीज की हद तक ये चीज़ हमें नजर आएगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सादिया। बहुत लॉन्ग अरसे के बाद मैं आपके सामने बैठा हूँ। थैंक यू सो मच कि आपने मुझे आज बहुत इम्पोर्टेंट इशू पे लिया है। सादिया, मेरी बहन ने बहुत आसानी के साथ अपने आप को जस्टिफाई करने की नाकाम कोशिश की कि अगर जहाँ पीपल्स पार्टी या नून लीग जीतती हैं तो वहाँ कोई बात नहीं है, लेकिन जहाँ पीटीआई जीत रही है तो वहाँ पे इन लोगों को एतराज़ भी है और यहाँ पर ये चीखते चिल्लाते हैं। देखिए सादिया, बात पीपल्स पार्टी की या मुस्लिम लीग नून या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जीतने की नहीं है, बात है उस धांधली की जो कि आप देखिए, हम 1980 से पॉलिटिक्स में है, तकरीबन 41 ईयर्स हो गए हैं। 25 जुलाई 2018 से हमने कभी जाली वोट, किसी का जाली वोट डाल रहा था, किसी ने ज़बरदस्ती वोट लेके स्टैंप लगा के, ये हमने देखे हैं और हमने सुना भी है। लेकिन 25 जुलाई के इलेक्शन में और कल जो डस्का में इलेक्शन हुआ, हमने कभी न सुना है न देखा है कि पूरा का पूरा अमला, पूरा का पूरा बक्साज मतलब कि ये चोरी होके एक एडमिनिस्ट्रेशन अपने आप को हेल्पलेस महसूस करते हैं, और फिर जब इलेक्शन के जो रिस्पॉन्सिबल लोग हैं वो अवाम के वोट के मुहाफिज होते हैं, उनको एडमिनिस्ट्रेशन पता नहीं कि कहाँ गायब करते हैं। फिर मेरी बहन डॉक्टर साहबा कहती हैं कि वहाँ तो हमने इलेक्शन जीता है। बात ये नहीं है। अब क्या मैसेज देना चाहते हैं? अगर डॉक्टर साहब समझती हैं कि इलेक्ट्रोल रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, तो हम तो ये बार 2.5 साल से 3 साल से हमने कहा था, वेलकम किया था कि आप लेजिस्लेशन ले आए। हम ओथ इसलिए लेना चाहते हैं कि हम आपको सपोर्ट करें अच्छी कानून साजी में। आज सेनेट के बारे में जो कुछ कर रहे हैं, कल डस्का में जो कुछ किया है इन लोगों ने, तो ये वो मैसेज है कि लोगों का इलेक्शन से एतमाद उठता जा रहा है। 25 जुलाई के इलेक्शन के बारे में आज अनएजुकेटेड चाबलिपरोश से भी पूछ ले, वो ये कहेगा कि ये इलेक्शन नहीं था, सिलेक्शन था। आज एक दफा फिर डस्का के इलेक्शन में जो कुछ हमने देखा, अगर 30 पोलिंग स्टेशन की बजाय आज मरियम नवाज साहिबा कहते हैं कि पूरे हल्के का इलेक्शन हो जाए, तो अगर पीटीआई को ये है तो ये हकीकत है कि हम, क्योंकि आप लोगों ने तो सपोर्ट किया ना, आप लोगों ने तो कहा कि ये जो कैंडिडेट थी वहां पर वो सबकी पीडीएम की मुश्तरका कैंडिडेट थी, तो ऑब्वियसली जो मरियम साहिबा कह रही हैं आप भी उसी चीज को सपोर्ट करते हैं कि सिर्फ 22-23 पोलिंग स्टेशंस नहीं बल्कि हल्के में फिर से पोलिंग होनी चाहिए। ठीक है, मुझे डॉक्टर साहिबा मुस्कुरा भी रही हैं और मैं उनसे जानना भी चाहती हूँ उनकी मुस्कुराहट की वजह, लेकिन मुझे अनफॉर्चुनेटली एक ब्रेक पे जाना है। ब्रेक से वापस आकर ज़रा मैं डॉक्टर साहिबा की तरफ जाएंगे, मज़ीद डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। जी डॉक्टर साहिबा, सेनेटर साहब की बात सुन के आप मुस्कुरा भी रही थी और साथ ही मेरा सवाल भी इसमें सुन लीजिएगा कि ये पीएमएलएन की तरफ से हो, जो पीपल्स पार्टी कहती है या पीटीआई कहती है, ये पूरे निज़ाम पर ही कहीं ना कहीं कभी आपकी तरफ से कभी किसी और जमात की तरफ से ये उंगलियां उठती हैं कि ये काम सही नहीं कर रहा, जो इस्लाह है उसकी तरफ कोई नहीं बढ़ पा रहा। तो ऐसा तासुर मिलता है लोगों को कि आप में से कोई भी संजीदा नहीं है, कोई भी ये नहीं चाहता कि इस निज़ाम को दुरुस्त किया जाए, क्योंकि कहीं ना कहीं आप सभी को किसी ना किसी तरीके से सूट करता है।
دیکھیں سعدیہ, مسکراہٹ تھی میری تو اس لیے تھی جادو کی جفی جو آج کل نون لیگ اور پیپل پارٹی کی چل رہی ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے پاکستان میں آپ بھی نہیں میں بھی نہیں. اچھا, اس پہ اور یہ جو اعتراضات ایک دوسرے پہ اٹھا رہے ہیں, یہ پہلے ایک دوسرے پہ بہت انہوں نے اعتراض اٹھائے. ماشاءاللہ 5 سال ایک کو ملے, 5 سال ایک کو ملے. انہوں نے تو آج تک کبھی اصلاحات کا بارے میں سوچا ہی نہیں, ہم ہی شور مچاتے رہے. کریڈٹ تو آپ تحریک انصاف کو دیں کہ پہلی دفعہ دیکھیں, پہلی دفعہ الیکشن کمیشن نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے. الیکشن کمیشن کو وہ یہ کہہ رہے تھے جو پہلے اسپائنلیس تھی ان کے زمانے میں, آج کم سے کم اس نے آ کے ایک بات کی ہے. اب مقصد یہ ہے, ہم نے تو کوئی اس پہ اعتراض نہیں کیا. اور دوسری بات کر رہے ہیں ایڈمنسٹریشن کی, تو آپ کا کیا خیال ہے گجرانوالے میں یا وزیر آباد میں جو الیکشن وغیرہ سارے ہوئے ہیں اس کے لیے ایڈمنسٹریشن سندھ سے آئی تھی؟ وہ ادھر ہی کی ایڈمنسٹریشن کام کر رہی تھی نا, بیسکلی پنجاب ہی کی ایڈمنسٹریشن کام کر رہی تھی. سو بیسکلی تو ان ساری ایڈمنسٹریشنز نے ایک پراپر الیکشن کا پروسیس کیا. جہاں اعتراضات آئے ہیں وہاں ہم بھی اعتراض کر رہے ہیں, وہ بھی اعتراض کر رہے ہیں. اینڈ آف دا ڈے الیکشن درمیان میں نہ بولیں. اس معاملے پہ ایک طریقے سے دونوں طرف سے آپ لوگ الیکشن کمیشن کو انڈر پریشر لانے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر آپ لوگ کہتے ہیں کہ واقعی الیکشن کمیشن صحیح کام کر رہا ہے تو انہوں نے پریس ریلیز بھی جاری کر دی, انکوائری کا بھی وہ خود کہہ رہے ہیں ان کو کرنے دیں. آپ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں, فوری طور پہ علی ازہر ملہی کا نوٹیفیکیشن جاری کرے. وہ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن فوری طور پہ جو ہے ری پولنگ کرائے, ورنہ ہم مانیں گے ہی نہیں. دیکھیں بات امپورٹنٹ یہ ہے, میں کہہ رہی ہوں یا وہ کہہ رہے ہیں, امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ الیکشن کمیشن ہیز ٹیکن اے اسٹینڈ اکارڈنگ ٹو یو, اینڈ دس از دا فرسٹ ٹائم کہ الیکشن کمیشن نے اسٹینڈ لیا. آ گیا جہاں تک مسئلہ, میں تو آپ کو اپنا قصہ اس لیے سنا رہی تھی کہ یہ وہی الیکشن کمیشن ہے جس کے پاس میں ایویڈنس لے کے گئی تو جو ریٹرننگ آفیسر تھا اس نے مجھے پہچاننے سے انکار کر دیا. اینڈ آئی ایم سوئرنگ دس آن اوتھ. اس نے کہا آپ ہیں کون؟ اب آپ مجھے بتائیے, میں نواز شریف کے خلاف الیکشن لڑ رہی تھی, لوگ جان تو گئے تھے کہ میں الیکشن لڑ رہی ہوں. یہ پاسبل ہے کہ ریٹرننگ آفیسر, اور مجھے اندر آنے نہیں دیا ایٹ دا ٹائم آف کاؤنٹنگ. میں what I'm saying is all these things have happened. ہمیں پوری کوشش کرنی چاہیے ہم ساری پارٹیوں کو کہ ہم اب مل کے اس پہ کام کریں اینڈ انشور. اب آپ سینٹ کے الیکشن کی اعتراضات کر رہے ہیں, ہم نے کوئی نئی بات کر دی, انوکھی بات کر دی ہے, کوئی ایسی بات نہیں لے آئے ہیں سامنے جنہوں ان کے بارے میں انہوں نے کبھی بات نہیں کی. میثاق جمہوریت جب سائن کیا گیا تو کس کے درمیان سائن کیا گیا؟ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان. تب انہوں نے اوپن بیلٹ کی بات کی تھی یا نہیں کی تھی؟ یا تو انکاری کر دیں کہ اس وقت میثاق جمہوریت میں ہم نے غلط بات کی, ہمیں یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی, ہم نے سیکرٹ بیلٹ ہی کرنا تھا. اب کیونکہ تحریک انصاف یہ بات کر رہا ہے تو آپ نے اعتراض کرنا ہے, یعنی اعتراض بتائے اعتراض. اس لیے میرا خیال ہے امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ میں تو آپ میری پرسنل اوپینین لے, آئی ایم گیونگ یو مائی اوپینین کہ بالکل الیکشن کمیشن نے اگر ایک سٹینڈ لیا ہے, الیکشن کمیشن کو سٹینڈ بائی اٹ. ہم اپنا بیانیہ دیتے رہیں گے, وہ اپنا بیانیہ دے. بالکل ٹھیک ہے, الیکشن کمیشن شوڈ گیو نیوٹرل اوپینین, وہ اپنا بیانیہ. الیکشن کمیشن کام کرے, بالکل کسی کے دباؤ میں نہیں آئے. ایبسولوٹلی. یہ سینٹ پہ بات کر لیں گے, سینٹ پہ بعد میں چلے جاتے ہیں. پہلے میں ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب سے ایک چیز نہیں, لیکن ایک بات جی مکمل کر لیجیے ڈاکٹر صاحبہ. لیکن یہ بات کہنا کہ ایڈمنسٹریشن اس میں انوالوڈ ہے. دیکھیں جب آپ اتنا بڑا الیکشنز ہو رہے ہوتے ہیں تو ایٹ ٹائمز یو مسٹ انڈرسٹینڈ کہ یہ پریزائڈنگ افسر جو ہیں نا, جو لگے ہوئے ہیں, یہ ماشاءاللہ نون لیگ نے بھرتی کیے ہوئے, اور نون لیگ نے بھرتی کیے تھے. میں تو ایکسپیرینس کر چکی ہوں نا کہ وہ تو آپ سے بات کرنے کو بھی تھا. اب مقصد یہ تھا کون بھاگا کون نہیں بھاگا کیا, لیٹ دی الیکشن کمیشن ڈیسائیڈ اباؤٹ اٹ. اہم چیز یہ ہے کہ ہمارے لیے یہ کہنا کہ جی اس میں پنجاب حکومت کا قصور ہے. بھائی ایڈمنسٹریشن اگر 3 جگہ ٹھیک ہوتی رہی اور چوتھی جگہ کوئی مسئلہ بنا تو دس ہیز ٹو بی انویسٹیگیٹڈ بیفور یو اسٹارٹ گیونگ این اوپینین. مریم بی بی کا کیا کہنا ہے؟ مریم بی بی تو اسی طرح کی, جب ہم کہتے تھے کہ جی آپ 4 حلقے کھول لیں تو ان کے والد صاحب بات نہیں مانتے تھے, اور پھر جب میں نے تو صرف یہی چیز میں ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں, جو میں آپ سے بھی پوچھی تھی تو الیکشن کمیشن کے حوالے سے. لیکن ڈاکٹر طارق صاحب
ایک چیز مجھے بتائیے گا کہ obviously جب پی ٹی آئی یہ بات کرتی تھی وہ 4 حلقوں کے حوالے سے وہ الزامات لگاتے تھے، دھاندلی ہو گئی، آپ لوگوں نے جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے مختلف حکومتوں میں عملے کو یرغمال بنایا ہوتا تھا، یہ سارے الزامات ہم نے سنے نا پی ٹی آئی کی طرف سے آپ لوگوں پہ لگے، اور آج وہی چیزیں آپ لوگ کہہ رہے ہیں، چاہے وہ پریزائڈنگ آفیسرز کے حوالے سے ہو، چاہے وہ آپ ان کی صوبائی انتظامیہ پر الزامات لگائیں، اور پھر مریم بی بی کا یہ کہہ دینا کہ ری پولنگ ہو اور اس کے نتائج ہم تب تک نہیں مانیں گے جب تک ہمیں یہ یقین ہو جائے کہ اب الیکشن چوری نہیں ہو رہا. سو الیکشن چوری مطلب اگر آپ لوگ نہیں جیتتے تو وہ الیکشن چوری ہے آپ کی نظر میں. یہی چیز پہلے پی ٹی آئی کہتی تھی، وہ 4 حلقوں والی بات بھی کرتی تھی کہ اگر وہ نہیں جیتے تو وہ کہتے تھے آپ لوگوں نے چوری کر لیا. سو دیر ہیز ٹو بی اے وے آؤٹ کہ یہ کب تک اسی طریقے سے الزامات اور یہ تمام چیزیں چلتی رہیں گی ایک دوسرے پر. دیکھیے الزام برائے الزام اور ایک جو بات آپ کرتے ہیں اس کے پیچھے شواہد ہوتے ہیں، اور وہ شواہد آپ کے میڈیا کے ذریعے پوری قوم دیکھ رہی ہوتی ہے. اب یہ ڈسکا کے الیکشن میں بالفرض اگر یہ جو 2 قیمتی انسانی جانوں کا نقصان ہوا یہ نہ ہوتا، فائرنگ کے واقعات نہ ہوتے، جو لوگ زخمی ہوئے جنہیں گولیاں ماری گئیں وہ نہ ہوتا، یہ سارے جو لوگ پریزائڈنگ آفیسرز غائب ہوئے، اغوا ہوئے یہ نہ ہوتا، جو ڈسٹرکٹ انتظامیہ جو ہے وہ غائب ہوگی یہ نہ ہوتا. کس نے اغوا کیا انہیں؟ تو پھر اگر ہم کہتے بھی کہ الیکشن، میں عرض کر رہا ہوں کہ اگر یہ ساری چیزیں نہ ہوتی، الیکشن پرامن طریقے سے ہوتے، تو پھر کوئی کہتا بھی الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے تو ماننا کسی نے نہیں تھا. ہم بھی کہتے اگر ہم الیکشن ہار بھی جاتے ہم کہتے ہیں جی یہاں دھاندلی ہوئی ہے، کسی نے نہیں ماننا تھا. لیکن یہ ساری چیزیں جو میڈیا نے پورا دن آپ نے دکھایا کہ حلقہ میدان جنگ بنا رہا ہے، اور جو گورنمنٹ ہے وہی اپنا زور بازو دکھا سکتی ہے نا. اپوزیشن نے کیا کرنا تھا وہاں پہ؟ یہ جو پولیس نے لاٹھی چارج کیا ووٹرز کے اوپر، اور باقی ان کی لوگ جو مسلح دندناتے پھر رہے ہیں، اگر اپوزیشن کو لوگ اس طرح دندناتے پھرتے ہیں تو گورنمنٹ آپ کے رانا ثناء اللہ اور احسن اقبال پر الزامات لگا رہی ہے حکومت کے، وہ آر او کو احسن اقبال صاحب کے حلقے کا تھا نارووال کا، اس کو انہوں نے یرغمال بنایا، باہر نہیں نکلنے دیا. پھر رانا ثناء اللہ صاحب کے حوالے سے بھی ایسی باتیں سن رہے ہیں. میں آپ کو عرض کرتا ہوں نا کہ اگر اپوزیشن نے کوئی خلاف قانون کام کیا ہے اور حکومت نہیں پکڑ رہی تو وہ بھی ان کی نااہلی ہے. آپ پکڑیں، ہم تو کھلا آپ کو کہہ رہے ہیں کوئی بھی غلط کام کرتا ہے تو آپ پکڑیں، لیکن اگر اپوزیشن کرے گی تو اپوزیشن تو پکڑی جائے گی. گورنمنٹ کے جب لوگ کریں گے، حکومتی امیدوار کرے گا، اسے کوئی نہیں پکڑے گا. یہ سارے مناظر جو ہیں میں کہہ رہا ہوں کہ کیمرے کی آنکھ نے دیکھے اور پوری پاکستان کو دکھائے. اب ایسی جگہوں کے اوپر جب آپ نشاندہی کرتے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے، مینڈیٹ چوری ہوا ہے، ووٹ چوری ہوا ہے، تو پھر اس کے پیچھے یہ تمام پس منظر ہوتا ہے. یہ صرف الزام نہیں ہے کہ ہم کہہ رہے ہیں جناب کہ ہم تب تک مانیں گے. ہم مان لیں گے کہ اگر الیکشن پرامن ہو، لوگوں کو آزادی کے ساتھ، حفاظت کے ساتھ، پرامن طریقے سے اپنا جو ان کا ووٹ کا حق رائے دہی ہے وہ استعمال کرنے کی اجازت دی جائے، نتیجہ بھلے کوئی بھی ہو. ایسا نہیں ہے کہ ہمارے حق میں ہی ہوگا تو ہم مانیں گے. میں نے کہا ایکسپیرینس سے لگ رہا بات کر رہے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ آج تو ہم صرف حلقے میں آئے ہیں کہ جو ہمارے کارکنان جان بھاگ ہوئے ان کا افسوس کرنے کے لیے، اور اگلے ہفتے ہم حلقے کے اندر جشن منانے آئیں گے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحبہ کیا کہہ رہی ہیں؟ کچھ سوری میں سن نہیں سکی. میں یہ کہہ رہی تھی جس طریقے سے ماشاءاللہ طارق صاحب فرما رہے ہیں، ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں، لگتا ہے بہت ایکسپیرینس ہے ان سارے کاموں کا جس طرح ذکر کر رہے ہیں طارق صاحب. بات اصل میں یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب پریزائڈنگ آفیسر جو ہے یہی کام کرنے کے لیے گئے تھے نا، وہ کوئی بھینس چونے تو نہیں گئے تھے اپنے گھر کہ میرا خیال ہے دودھ نکال لیں بھینسوں کا. میرا خیال ہے بات میں مکمل کر لوں. بات اصل میں یہ ہے کہ اینڈ آف دا ڈے الیکشن کمیشن نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. لیٹ دی الیکشن کمیشن ڈیسائیڈ. اور آپ کو بھی اعتماد ہونا چاہیے. آخر اسی الیکشن کمیشن نے آپ کو پازیٹیو ریزلٹس بھی تو دیے ہیں نا، جس کے اوپر آپ لوگوں کو ہر قسم کا اعتماد ہے. اور آپ امپورٹنٹ چیز جو میں اینالائز کرنا چاہ رہی ہوں سعدیہ، آپ دیکھیں کہ ووٹ کا تناسب تحریک انصاف کے لیے ان کے سارے اسٹرانگ ہولڈ میں بڑا ہے.
इनके सारे स्ट्रॉन्ग होल्ड में ये बड़ा मैंने है प्रोग्राम के कि आगाज number of में votes have ही चारों increased। हलकों का हवाला दिया, उसमें ही आपने कहा था नौशहरा वाला कि वो दिया भी है। पीएमएलएन तो को आप शुक्रगुजार होना चाहिए, लियाकत खटक साहब का, परवेज खटक के भाई साहब, इनकी कोई खानदानी दुश्मनी में नून लीग जो है वो वहां से जीत गई, जी, लेकिन आपस ये में बात लड़ाई बिल्कुल दुरुस्त है कि बाकी जगहों पर नून लीग का वोट जो है वो कम हुआ है। 2018 का भी मैंने हवाला दिया और 2021 कल जो इंतखाब ज़िमनी इंतखाब में इन हलकों में हुआ है वो भी मैंने आपको बताया है। मुझे एक ब्रेक लेने दीजिए, ब्रेक से वापस आकर सेनेट के हवाले से भी बात करेंगे। सेनेटर साहब सॉरी मैं आपसे इस सेगमेंट में बात नहीं कर सकी, वापस आते ही आपसे बात करेंगे एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। सेनेटर साहब ये बताइएगा कि अब सेनेट इलेक्शन तकरीबन 9 ही दिन रह गए हैं और इंटरेस्टिंग इंतखाब जो है वो इस्लामाबाद का बहुत जिसका जिक्र भी हो रहा है, हफीज़ शेख साहब वर्सेस यूसुफ रज़ा गिलानी साहब। आज आसिफ जरदारी साहब का ये जो बयान आया है कि यूसुफ रज़ा गिलानी की यहाँ इस्लामाबाद से सेनेट की नशिस्त पर जीत वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद होगी और बार बार ये कहा जा रहा है कि उसके बाद हुकूमत अपनी साख खो देगी। सो ये नंबर कम होने के बावजूद ये यकीन कैसे है कि वहाँ से यूसुफ रज़ा गिलानी जो हैं वो जीत जाएंगे? क्या अश्योरेंसेस हैं? और ये जो बार बार कहा जा रहा है कि उसके बाद फिर तहरीक अदम एतमाद फौरी तौर पर आएगी और हुकूमत आपको घर जाती हुई दिखाई देगी, या आप लोगों की जमात कह रही है? आसिफ जरदारी साहब का बयान आया। देखिए सादिया, मेरे लीडर जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने अगर ये स्टेटमेंट दी है तो सिर्फ जरदारी साहब के नहीं बल्कि पाकिस्तान की वो जमातें जो मुहिब वतन जमातें हैं, जो जमहूरियत पसंद जमातें हैं, जो पैराशूट वाले कैंडिडेट्स को कभी एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं होते हैं, उन लोगों की अलायंस पे, उन लोगों की सपोर्ट पे और वो जमातें जो इस वक्त पार्लियामान के अंदर मौजूद है और जो इमरान के रोल से, उसके टीम के रोल से नाला हैं, तो मेरे लीडर जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने इसलिए ये स्टेटमेंट दी है। और अगर आप समझते हैं सादिया, इस तरफ देख ले कि एक तरफ हफीज शेख साहब हैं और दूसरी तरफ ओ वर्कर, ओ प्राइम मिनिस्टर, साबिका प्राइम मिनिस्टर, जिसने अपनी उसूलों की बुनियाद पे खड़े होके अपनी प्राइम मिनिस्टरशिप तो खत्म की, लेकिन पार्टी लीडरशिप बट इस पे पीटीआई ये कहती है, उनकी हुकूमत ये कहती है कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को वहां पे अगर आपने खड़ा किया हफीज शेख साहब के मुकाबले में तो कहीं ना कहीं आप, जो इमरान खान साहब का भी बयान आया कि आप लोग खरीदने की कोशिश कर रहे हैं इनके लोगों को कि वो वोट करें। अगर यही ओपन बैलेट होता तो नंबर तो पूरे नहीं है, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को तो नंबर पूरे नहीं मिलते। देखिए, बदकिस्मती से आज मुल्क के प्राइम मिनिस्टर खड़े होकर कह रहे कि 40 करोड़ 70 करोड़ रुपए पर बिक रहा है, एक सेनेटर बन रहा है। उसने इस पार्लियामान के अंदर जो 2.5 साल से जो कुछ कर रहे हैं उसका तो बेतौकीर करके बेड़ा गर्क क्या है, लेकिन एक प्राइम मिनिस्टर खड़े होके अपने पार्लियामान की, पार्लियामानी निज़ाम की, अपने MPs MNAs के बारे में ये जो स्टेटमेंट दे रहे। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि अभी अगर आप नंबर गेम्स की तरफ जाएं, इस वक्त तो PTI के अपने MNAs ने कहा है कि हम इन लोगों को वोट नहीं कर रहे हैं, स्टेटमेंट दी है, टॉक शोज पे कहा है। तो हम अगर ये समझते हैं कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, ये कौन से MNA ने कहा है कि हफीज शेख को वोट नहीं कर रहे? आमिर लियाकत साहब ने टॉक शो में कहा था कि हम उन लोगों को वोट नहीं दे रहे जो कि उनका PTI से ताल्लुक नहीं है। ये रिकॉर्ड पे है, एक हफ्ता पहले का शो निकाल दें। आमिर लियाकत साहब ने खुद कहा है, कहते हैं बाहर से आए हुए हैं, PTI के नहीं हैं, तो इसलिए PTI के लोग उनको वोट नहीं करेंगे बल्कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को वोट करेंगे। और डॉक्टर साहिबा, आप लोगों पर इसी वजह से ऑपोजिशन ये इल्जाम लगाती है कि इसलिए आप लोगों को खौफ है और इसलिए आप जो है वो ओपन बैलेट चाहते हैं। जी जी जी, मुकम्मल कर लें, आप कर लें मुकम्मल, सेनेटर साहब कर लें, फरमाइए। सादिया, अगर इमरान की नियति हो या उसका पॉलिटिकल विजन होता तो 3 साल पहले एक वीडियो के बारे में कहा था कि नोट गिन करके वो बैग में रखते हैं
وہ ویڈیوز آج 3 سال بعد جب ریلیز کرنے کی کوشش کرتے ہیں، دینے والا پی ٹی آئی، لینے والا پی ٹی آئی، گھر پی ٹی آئی کا، ویڈیو بنانے والا پی ٹی آئی، ریلیز کرنے والا پی ٹی آئی. تو اگر عمران سمجھتے تھے کہ میں الیکٹرول ریفارم لیا کے آج یہ نوبت نہ ہوتی، تو 2.5 سال پہلے ہم نے تو قانون سازی کے لیے عہد لیا تھا. ہم نے تو ویلکم کیا تھا کہ آپ اچھی لیجسلیشن لے آئیں تاکہ ملک اور ادارے مضبوط ہو جائیں. تو اگر آج سے 2.5-3 سال پہلے الیکٹرول ریفارمز میں پارلیمان کو رجوع کرتا، تو آج میرے خیال میں عمران کی یہ جو بات ہے، ٹھیک ہے، الیکٹورل ریفارمز بالکل ہونی چاہیے تھی. لیکن ایک اور چیز پہ بھی انہوں نے کہا نا کہ سی او ڈی پہ آپ نے اور ڈاکٹر صاحب کی جماعت نے سائن کیے، لیکن آپ بھی 5 سال گزار گئے، ڈاکٹر صاحب بھی 5 سال گزار گئے، لیکن کسی نے بھی یہ اوپن اینڈ آئیڈینٹیفائبل بیلٹ کی بات جو سی او ڈی میں کی تھی وہ نہیں ہوئی. اوکے، میں ڈاکٹر صاحب سے ذرا جواب لے لوں پہلے یہ اسلام آباد کے حوالے سے. وہ کہ بار بار کہا جاتا ہے کہ آپ کو کیونکہ خوف ہے کہ گیلانی صاحب کو ووٹ پڑ جائے گا اور اس حفیظ شیخ کو آپ کے اپنے لوگ ووٹ نہیں کریں گے، اس لیے آپ لوگ جو ہیں وہ بار بار یہ اوپن بیلٹ کی بات کرتے ہیں. دیکھیں میرا خیال ہے سعدیہ اس بات پہ تو وہ والی بات ہے کہ ان لسی میں آپ رڑکنا شروع کر دو کہ مکھن نکلنے کا دوبارہ تو مشکل ہی ہو جاتا ہے. یہ باتیں بہت دفعہ ڈسکس ہوئی ہیں. میں تو صرف یہ بات پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ سی او ڈی میں جب انہوں نے سائن کیا، میرا خیال ہے آپ بات تو مکمل کرنے دیجئے. آپ نے جب سی او ڈی پہ سائن کیا تھا مل کے، تو تب آپ کس سوچ میں تھے؟ آپ لوگوں نے تو بھی یہ کہا تھا کہ اوپن بیلٹ کریں. عمران خان ہیز دیٹ مورل کریج کہ اس نے اپنے 20 ایم پی اے نکال دیے تھے جنہوں نے ووٹ خریداری کی تھی. یو ہیو ٹو گیو ہم کریڈٹ فار دیٹ. اگر آج عمران خان کہہ رہا ہے کہ یہ ہارس ٹریڈنگ ختم ہوگی، تو کیا خیال ہے آپ کا یہ کہ تحریک انصاف کو اکیلی کو فائدہ ہوگا کہ پورے پاکستان کو فائدہ ہوگا؟ آپ کی پارٹی کو بھی اتنا فائدہ ہوگا، دوسری طرف آپ مسلم لیگ اس کو پارٹی کو بھی اتنا فائدہ ہو. اس وقت آپ اس لیے یہ سارا کچھ کر رہے ہیں کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ اس میں آپ کا فائدہ نہیں ہے. دیٹ از وائی یو ڈوئنگ اٹ. آج آپ کی آرگیومنٹ تبدیل اس بات پہ ہو گئی ہے کہ عمران خان نے کہی ہے بات تو سب نے ایک ہی کہی. آپ لاجیکلی جب یہ بات دیکھتے ہیں تو مجھے افسوس ہوتا ہے کہ پیپل پارٹی، وہ پیپل پارٹی جس نے ساری زندگی اسی بات پہ شور مچایا. کیونکہ میں آپ کو سینیٹر صاحب بتاتی چلی جاؤں، 2008 سے پہلے تو میرے سسر بھی اسی پیپل پارٹی کے فاؤنڈر ممبر تھے، اور تکلیف بھی اسی بات پہ ہوئی تھی جو زرداری صاحب نے ماشاءاللہ آپ کی پارٹی کے ساتھ کر ڈالا ہے، جو اس کا ساکھ ہے وہ ختم کر دیا. امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ آپ بھی تو اسی بات پہ شور بچا رہے تھے. آج آپ کی طبیعت میں کیوں اتنی تبدیلی آ گئی؟ وہ جادو کی جفی کی بات ہی میں کر رہی ہوں نا. اصل میں سروائیول کا مسئلہ آ گیا ہے. اب سروائیول کے مسئلے کے لیے آپ نون لیگ کے ساتھ کھڑے ہو گئے اور آپ نے اپنی ساری ساکھ جو ہے اس کو تبدیل کر ڈالا. یعنی وہ بات جو بی بی کہتی تھی، وہ بات جو بی بی کہتی تھی، جو آپ کی لیڈر تھی اصل میں، اس بی بی نے کہا تھا کہ ہمیں یہ اوپن بیلٹ کرنا چاہیے. آج آپ نے وہ ساری بات تبدیل کر کے اور کھڑے ہو گئے ہیں کہ جی نہیں ہونا چاہیے. یہ چلیں ٹھیک ہے، بلکہ 2014 میں آپ لوگ پی ٹی آئی جب نیشنل اسمبلی سے استعفے دے کے باہر تھی تو ڈاکٹر صاحب آپ کی جماعت نے، اس وقت وزیر اعظم تھے نواز شریف صاحب، انہوں نے باقاعدہ کوشش کی کہ یہ ہو جائے، امینڈمنٹ آ جائے، لیکن نہیں آ سکی. پی ٹی آئی پھر بھی سپورٹ کرنے کو آپ کو تیار تھی. اس وقت جے یو آئی ایف کو اور پیپلز پارٹی کو اس چیز پر اعتراض تھا. لیکن خیر اسلام آباد کی اگر ہم بات کریں تو ڈاکٹر صاحب آپ نے بھی یہیں اسلام آباد سے سینٹ کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں، تو اس پہ کوئی فائنل فیصلہ ہو سکا ہے؟ کیونکہ ان کے بارے میں بھی ہم کہتے ہیں کہ جی مشترکہ پی ڈی ایم کے کینڈیڈیٹ ہیں یوسف رضا گیلانی صاحب، پھر آپ کے کاغذات بھی سامنے آتے ہیں، تو ایسا تو نہیں کہ لاسٹ منٹ پہ پھر ہم چینج آف کینڈیڈیٹ دیکھ رہے ہوں گے؟ یوسف رضا گیلانی صاحب نے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے کاغذات جمع کروائے. مجھے میری پارٹی قیادت نے ہدایت کی کہ میں اپنی پارٹی کی طرف سے کاغذات جمع کراؤں ضرور کی. اب جو ہماری لیڈرشپ ہے اس کا یہ فیصلہ ہے کہ جو الیکشن ہے اسلام آباد کا پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے لڑا جائے گا، اور یوسف رضا گیلانی صاحب بھی ہمارے متفقہ امیدوار ہوں گے اور ہماری پارٹی انشاءاللہ گیلانی صاحب پوری سپورٹ کرے گی. باقی میں یہ عرض کر دوں کہ گیلانی صاحب کے جو ابھی آپ بات کر رہے تھے اس میں کہ واضح امکانات اس لیے موجود ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف سے جو لیجسلیٹر ہیں، جو ان کے ایم این ایز ہیں، وہ ان کی پالیسی سے نالاں ہیں. انہیں وہ کہتے ہیں نا اپنا اپنی اعمال پہ یا اپنی پالیسی پہ اگر نظر ڈالے اور سنجیدگی سے غور کرے تو اس وقت ان کے ایم این اے کی حالت یہ ہے کہ وہ برملا یہ بات کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی کی وجہ سے، گورنمنٹ کی پالیسی کی وجہ سے لوگ جس طرح تنگ ہیں، ہم اپنے حلقوں میں نہیں جا پا رہے، ہم اپنے حلقوں میں لوگوں کو فیس نہیں کر پا رہے.
لوگوں کے حالات جو ہے بدتر ہوتے جا رہے ہیں. بجلی گیس کے بل لوگ لے کے ایم ایل اے کے گھروں میں پہنچ جاتے ہیں. میرا بل آتا تھا 2,000 روپیہ, اب آنا شروع ہو گیا 14,000 روپیہ. بجلی میں وہی استعمال کر رہا ہوں. اور جو آپ یہ کہیں کہ بزرگ ہمارے افراد ہیں, پینشنرز ہیں, پینشن تو زیادہ ہوں گے, بجلی اور گیس کے بل آ رہے ہیں, وہ تو ایم ایل اے کے گھروں میں پہنچتے ہیں. یہ سخت نالا ہے. اچھا, یہ انہیں پتہ ہے کہ یہ لوگ ہمارے خلاف ووٹ دیں گے, اور یہ اسی لیے جو کبھی سپریم کورٹ آ کے یا اور اوپن بیلٹ کی بات کرتے ہیں, پتہ سب کو ہے اوپن بیلٹ چاہتے ہیں اسی لیے. اچھا, مینڈیٹ ہے. یہاں پہ اگر پراپر وقت پہ اس کو لے کے آتے ہیں تو حکومت اپوزیشن سے اس کے بات کرتی ہے. ہم اس کے حق میں ہیں, میں خود اس کے حق میں ہوں. یہ تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے ہی یہ انتخابات ہوتے ہیں تو پھر حکومت کو بہت بڑا کوئی شوق لگ سکتا ہے؟ لگ سکتا نہیں ہے, لگے گا. اس بات کا پتہ ہے نہیں, اسی لیے یہ آرڈیننس جاری کر رہے ہیں. لگے گا. اچھا, ممکنہ فیصلے کو مد نظر رکھ کے یہ سپریم کورٹ کے اوپر تو خیر ایک ڈائریکٹ دباؤ ڈالنے والی بات ہے کہ سپریم کورٹ یہ فیصلہ ٹھیک دے ہے, گا. بٹ ڈاکٹر صاحب اگر تب تک عدالت کا کوئی فیصلہ نہیں آتا تو سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے ہی ہوں گے, تو آرڈیننس کی تو پھر کوئی حیثیت ہی نہیں ہے, اس کا اطلاق تو ہو ہی نہیں سکتا. انہوں نے اپنی نیت اور اپنا ارادہ وہ دکھا دیا نا جی. یہ کام جو پارلیمنٹ کا کام ہے کہ سپریم کورٹ سے کرانا چاہ رہے ہیں, غلط طریقے سے کرانا چاہ رہے ہیں. آئینی جو ترمیم ہے وہ سپریم کورٹ کے دائرہ اختیار میں ہے ہی نہیں, وہ تو آپ کون اسمبلی کر سکتی ہے. رائٹ, بالکل ٹھیک. آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ ہیئر انفارچونیٹلی, میرے پاس ٹائم ختم ہو گیا. ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب, ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ, سینیٹر بہرام انتنگی صاحب, بہت بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. دیٹس آل فار ٹونائٹ. اجازت دیجیے, خدا حافظ.